نماز، نماز ایک اہم ترین الہی فریضہ، دین کا ستون، اسلام کی نشانی، پیغمبر اسلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ قیامت میں سب سے پہلے اسی کے بارے میں سوال کیا جائے گا اور یہی بہشت میں جانے کی کنجی ہے۔ نماز کے احکام اور مسائل سے واقفیت کے لیے اس بات کا جاننا ضروری ہے کہ نماز یا واجب ہے یا مستحب۔ واجب نمازیں بھی دو طرح کی ہیں، ان میں سے بعض یومیہ پڑھی جاتی ہیں اور ہر شب و روز ہم اسے بجا لاتے ہیں، انہیں نماز پنجگانہ یا نماز یومیہ بھی کہتے ہیں، اور بعض دوسری نمازیں ہیں جو بعض اوقات بعض خاص اسباب و عوامل کی وجہ سے واجب ہوتی ہیں، مثلا نماز آیات، نماز میت، نماز طواف خانہ کعبہ، باپ کی قضا نماز جو بڑے بیٹے پر واجب ہوتی ہے۔ البتہ بعض مراجع تقلید کے فتوے کے مطابق ماں کی قضا نماز بھی بڑے بیٹے پر ادا کرنا واجب ہے، اور وہ نماز جو نذر اور اجارے وغیرہ کی وجہ سے واجب ہوتی ہے۔ مقدمات نماز، نماز پڑھنے سے پہلے چند باتوں کی طرف توجہ ضروری ہے۔ نمبر ایک، طہارت یعنی وضو، غسل یا تیمم۔ نمبر دو، بدن اور لباس کی نجاست سے پاکیزگی۔ نمبر تین، لباس۔ نمبر چار، وقت۔ نمبر پانچ، قبلہ۔ نمبر چھ، مکان۔ چونکہ پہلا مقدمہ یعنی طہارت کے احکام نور احکام کے سلسلے کی پہلی وی سی ڈی میں بیان ہو چکے ہیں، لہذا ہم یہاں دوسرے مقدمات کی وضاحت کریں گے۔